وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على بدن محمد في الأبدان. اللهم صل على بدن محمد في البلاد. اللهم صل على روح محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر محمد في القبور. اللهم صل على روضة محمد في الرياض. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجة الكفيلة. صلاة تهل بها العقد وتفرج بها القرب. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. قابل احترام اكابر علماء اکرام، زعماء ملت، عزیز طلباء اکرام اور میرے غیرت مند، جرأت مند، دلیر اور مجاہد ساتھیوں، میرے لیے انتہائی سعادت کا موقع ہے کہ آج میں یہاں کھڑے ہو کر آپ کے سامنے لب کشائی کر رہا ہوں. آج سے 50-55 سال قبل جامع تعلیم القرآن میں میرے دادا جی رحمہ اللہ نے تعلیم حاصل کی، اور حضرت شیخ القرآن سے مستفیض ہو کر جب وہ لاڑکانہ پہنچے تو اس وقت لاڑکانہ میں صحیح العقائد لوگوں کی ایک بھی مسجد نہیں تھی. آج صرف شہر لاڑکانہ میں 250 سے زائد مساجد کے ائمہ جامعہ اسلامیہ لاڑکانہ کے فضلاء ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ شیخ القرآن کا فیض ہے. میں حضرت مولانا اشرف علی صاحب کا دل کے گہرائیوں سے ممنون اور مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا اور اپنے مکرم ڈاکٹر عتیق الرحمان صاحب کی اجازت سے مختصر وقت میں دو چار باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ آج عالم کفر مسلمانوں کو ختم کرنا چاہ رہا ہے، آج عالم کفر اسلام کو ختم کرنے کے در پہ ہے، آج یہود اور ہنود کی یہ سازش ہے، آج امریکہ اور برطانیہ کی یہ سازش ہے کہ پاکستان سے اسلام کا نام ختم ہو جائے، مسجد اور مدرسے کا وجود ختم ہو جائے، داڑھی اور پگڑی کا وجود ختم ہو جائے. لیکن میں بابا کے دہل کہنا چاہتا ہوں کہ پرویز مشرف کے زمانے میں بھی آپ نے 700 ملین ڈالر جاری کیے تھے کہ مدارس کو ختم کیا جائے،
تو انشاءاللہ کہنے والا غلام اللہ خان صاحب مجاہد تھے، میں مجاہدین کی انشاءاللہ سننا چاہتا ہوں۔ یہ مجھے حوصلہ تحریم القرآن سے ملا ہے کہ ایک اللہ کے سامنے جھکنا ہے، اس کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا۔ یہ حوصلہ مجھے تحریم القرآن نے دیا ہے کہ زندگی کا مالک کوئی عامر، کوئی ڈکٹیٹر، کوئی حکمران، کوئی امریکہ اور برطانیہ نہیں ہے۔ زندگی کا مالک اکیلا اللہ ہے۔ انسان کا پھانسی کے پھندے پر بھی حق و صداقت کے نعرے بلند کرے۔ میں انشاءاللہ کی آواز سننا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کہتے ہیں کہ مدارس کی اصلاحات کریں، میں کہتا ہوں کیا مدارس کو اصلاحات کی ضرورت نہیں، اصلاحات کی ضرورت تو آپ کو ہے۔ مدارس کو اصلاحات کی ضرورت نہیں، اصلاحات کی ضرورت تو آپ کو ہے۔ آج یہاں میرے مدارس کے ان علماء کو باری باری کھڑا کر دیں، کہاں سے فارغ التحصیل ہیں اپنے مدرسے کا نام بتائیں گے، ساتھ میں پوچھ لیں کہاں کے گریجویٹ ہیں، اپنی کالج اور یونیورسٹی کا نام بتائیں گے۔ میرے علماء آپ کو ڈاکٹر نظر آئیں گے، انجینئر نظر آئیں گے، پی ایچ ڈی اسکالر نظر آئیں گے۔ میرے یہ علماء انگریزی میں، عربی میں، اردو میں عبور حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرے یہ علماء آپ کے شانہ بشانہ جب کھڑے ہو گئے ہیں، یہ علماء جب تعلیم حاصل کر کے مدرسے اور مسجد سے پارلیمنٹ میں پہنچتے ہیں، جب یہ پارلیمنٹ کے اندر سیاست کرتے ہیں، مفتی محمود جب وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، اکرم خان درانی وزیر اعلیٰ بنتا ہے، عبدالغفور حیدری ڈپٹی چیئرمین سینیٹ بنتا ہے، تو اللہ کی قسم آپ کے پانوں میں لیکس آتے ہیں، وکی لیکس آتے ہیں، ڈان لیکس آتے ہیں، سپریم کورٹ آتی ہے، ایف آئی ٹی آتی ہے، نیب آتی ہے، اور وہ بھی یہ لکھنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ کرپشن میں، بھتا خوری میں، ٹارگیٹ کلنگ میں، یونیورسٹی کا گریجویٹ اور فارغ التحصیل ہے۔ اگر کرپشن سے کسی کا دامن پاک ہے، بھتا خوری سے پاک ہے، ملک کے خزانے ٹوٹنے سے پاک ہے، آئین کے غداری سے پاک ہے، تو وہ داڑھی اور پگڑی والا مسجد کا گریجویٹ اور مدرسے کا فارغ التحصیل ہے۔ اصلاحات کی مجھے ضرورت نہیں۔ اصلاحات کی مجھے ضرورت نہیں، اصلاحات کی آپ کو ضرورت ہے۔ ایک مرتبہ کراچی میں کوئی میٹنگ تھی، حضرت مولانا علامہ قبلہ اکابہ پیرانے پیر دم دستگیر جناب آصف علی زرداری صاحب سے، وزیر اعلیٰ بھی موجود تھا، وزرا بھی موجود تھے، جناب زرداری صاحب بھی موجود تھے۔ مجھے کہا سنو صاحب، ہمارا ایک مسئلہ اور وہ صرف سندھ میں آپ حل کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا میرے لائق خدمت نے حاضر فرمائی، کیا مسئلہ؟ کہا کہ آپ اسکول میں، مدرسے میں سائنس کیوں نہیں پڑھاتے، کیمسٹری اور بایولوجی اور فزکس کیوں نہیں پڑھاتے؟ آپ مدرسے کے ان طلبا کو دنیاوی تعلیم کیوں نہیں دیتے؟ میں نے کہا زرداری صاحب، کل سے انشاءاللہ ہمارے مدارس میں فزکس پڑھائی جائے گی، کل سے کیمسٹری بایولوجی پڑھائی جائے گی، کل سے میرے مدرسے میں انگریزی کی کلاسیں شروع ہو جائے گی۔ کہا بابا زندہ باد وزیر اعلیٰ صاحب، سن رہے ہو؟ کمٹمنٹ ہو گئی، کل سے شروع کرو مدارس میں۔ میں نے کہا بالکل کل سے مدارس میں شروع کریں، لیکن زرداری صاحب سے ایک سوال میرا ہے۔ کہا کیا سوال ہے؟ میں نے کہا میرا سوال یہ ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی میں تفسیر قرآن کا سبق کب سے شروع ہوگا؟ قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی میں حدیث شریف کا سبق کب سے شروع ہوگا؟ مجھے بتاؤ، سندھ کی یونیورسٹیوں میں مسلمانوں کے بچوں کو کلمہ کب سکھایا جائے گا؟ نماز کب سکھائی جائے گی؟
حدیث کے چیمر سے آراستہ کرتی ہیں، یہ مسلمانوں کو انسان بناتی ہیں، یہ مسلمانوں کو حلال اور حرام میں تمیز سکھاتی ہیں، یہ مسلمانوں کو جنت اور جہنم کا راستہ دکھاتی ہیں، یہ مسلمانوں کے بچوں کو شیطان اور رحمان کا راستہ دکھاتی ہیں۔ انسان کا جب تک زندہ ہے ہم ان مدارس اور مساجد سے قوم کے پرمہار پیدا کریں گے جو اس ملک کے اندر لا الہ الا اللہ کے نظام کے لیے محنت اور جستجو کرتے رہے۔ اگر آپ اپنے ڈاکٹریٹ کی یونیورسٹی سے مجھے عالم نہیں دے سکتے، اگر اپنی انجینئرنگ کی یونیورسٹی سے مجھے عالم نہیں دے سکتے، تو میں نے بھی ٹھیکہ نہیں اٹھایا کہ اپنے مدرسے سے آپ کو ڈاکٹر اور انجینئر دے رہے۔ میرا والد بھی ڈاکٹر تھا، ایم بی بی ایس ڈاکٹر تھا، لیکن اگر آپ یونیورسٹی سے، انجینئرنگ یونیورسٹی سے، میڈیکل یونیورسٹی سے مجھے عالم نہیں دے سکتے، قرآن کا حافظ نہیں دے سکتے، تو ہم نے بھی ٹھیکہ نہیں اٹھایا۔ اور مجھے پتا ہے یہ عالمی سازشیں ہیں، مجھے پتا ہے یہ عالمی استعمار کی سازشیں ہیں۔ آپ میرے نصاب کو تعلیم کا تبدیل کرنا چاہتے ہیں، آپ میرے مدرسے کو اسکول میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، آپ اس ملک کے اندر ویسٹ کا کلچر اپنانا چاہتے ہیں، آپ ہمارے تہذیب اور تمدن کو چھیننا چاہتے ہیں، ہمارے داڑھی اور پٹی کو چھیننا چاہتے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم اپنے داڑھی کی بھی چوکیداری کریں گے، پگڑی کی بھی چوکیداری کریں گے، مسجد اور مدرسے کی بھی چوکیداری کریں گے، تو اس ملک کو حقیقی معنوں میں لا الہ الا اللہ کی ریاست بنائیں۔ عزیزان وقت، تھوڑا ان کو کہیں، تھوڑا سا تقابلی جائزہ بھی کر لیں، تھوڑا سا اسکول کالج اور یونیورسٹی کے فارغ التحصیل اور مدرسے کے فارغ التحصیل کے ساتھ ذرا تقابلی جائزہ بھی کر لیں۔ ایک شکایت مجھے عوام الناس سے بھی ہے، بچہ جب پڑھنے کے قابل ہوتا ہے تو ڈھونڈتے ہیں راولپنڈی کا اچھے سے اچھا اسکول کون سا ہے، بچے بولے جاتے ہیں وہاں، بھاری بھرکم فیسے دیتے ہیں، کپڑے خریدتے ہیں، اسکول کا نصاب خریدتے ہیں، بچہ نہیں چل سکا، پھر ایک اور اسکول، وہاں نہیں چل سکا ایک اور اسکول میں، پورے پنڈی کے اسکولوں کو ڈھونڈتے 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 جب کہیں بھی بچہ نہیں چلا، فیل ہو گیا، تو آخر میں آتے مسجد کا دربار آ کے پڑا، گولی گولی صاحب دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے، یا خدا، ساری زندگی مسجد نہیں، آج کیوں آئے بھائی، خیر ہے کیوں آئے ہو، کہتے ہیں میرا بچہ نکما ہو گیا ہے، پڑھتا نہیں ہے، بھائی پڑھتا نہیں تو ہم کیا کریں، بولی صاحب اب آپ اس کو قرآن پڑھاؤ، جو ذہین وہ اسکول کالج اور یونیورسٹی کے حوالے، جو نکما ہوتا ہے وہ مولوی کے مطلب میں، معافی چاہتا ہوں، لیکن آؤ آپ نے نکمے بچے ہمارے حوالے کیے، ذہین بچے کالج اور یونیورسٹی، لینن مارکس چوئنگائی مانچسٹر اور آکسفورڈ کے حوالے، میرے ایک ہونہار بچے کا بھی، وہ کالج میں پڑھتا ہے، یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، ڈاکٹر اور انجینئر بنتا ہے، اس کے تعلیم پر خرچہ لاکھوں میں ہوتا ہے، کم سے کم پرائیویٹ کالج سے ڈاکٹر بنے تو 50-80 لاکھ خرچہ ہوتا ہے، انجینئر بنے تو 25-30 لاکھ خرچہ ہوتا ہے، آج آپ بھی فارغ التحصیل ہو رہے ہیں، آپ کی تعلیم پر کتنا خرچہ آیا ہے؟ علماء اکرام آپ سے سوال ہے، کتنا خرچہ آپ کے والدین سے فیس لیے؟ ہمارے شیخ القرآن کی جانشین نے کوئی فیس لیے؟ کوئی خرچہ لیا ہے؟ کوئی کتابوں کے پیسے؟ کوئی کھانے کے پیسے؟ کوئی ہاسٹل کے پیسے؟ نہیں، وہ بھی پڑھ کے آیا، یہ بھی پڑھ کے آیا، اس کے تعلیم پر لاکھوں روپے خرچہ، اس کے تعلیم پر ایک روپیہ خرچہ نہیں، آؤ تقابلی جائزہ لیتے ہیں، آپ کے فارغ التحصیل کا بھی، اس عالم کا بھی، وہ پڑھ کر نکلتا ہے، اس کو ڈگری دینے والا صدر ہوتا ہے، گورنر ہوتا ہے، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، ڈی سی، کمشنر اور ایس پی ہوتا ہے، اس کے لاکھوں روپے خرچے کے بعد اس کے ہاتھ میں ڈگری دینے والا صدر اور وزیر اعظم ہے، یہ مفت میں پڑھ کر آج نکل رہا ہے، اس کے ہاتھ میں ڈگری دینے والا گورنر نہیں، وزیر اعلیٰ نہیں، صدر نہیں، وزیر اعظم نہیں، اس کے ہاتھ میں ڈگری اگر آج پکڑا رہا ہے تو سرور کونین، امام الانبیاء، تاجدار انبیاء
بھی، اس ملک سے فارغ التحصیل کا بھی، اس کے تعلیم پر لاکھوں روپے خرچہ، یہ مفت میں پڑھا۔ بھائی وہ جیتے یا یہ جیتے؟ کون جیتے؟ کون جی لاڑکانہ سے چل کے آئے ہو اتنا تو بول لو، کون جیتے؟ وہ لاکھوں روپے میں، یہ مفت میں، ان کو ڈگری صدر نے، وزیر اعظم نے دی، ان کو ڈگری سربر کونین نے دی، کون جیتے، وہ یا یہ؟ پھر آگے چلو، وہ ڈی سی صاحب بن کے، ایس پی صاحب بن کے، گورنر صاحب بن کے گھر آیا ہے، اب ماں باپ جس نے ڈر، جس نے لاکھوں روپے خرچہ کیا، وہ ماں باپ ڈر ڈر کے بات کر رہے ہیں، بیٹا اجازت ہے کمرے میں آؤ؟ بیٹا کھانا کھایا ہے؟ دودھ پیا ہے؟ ذرا کھا لینا ٹائم ملے تو۔ اب ماں باپ جس سے کروڑوں اور لاکھوں روپے خرچ کیے، بیٹے سے ڈر ڈر کر بات کر رہے ہیں، کہیں صاحب جی ناراض نہ ہو جائے۔ صاحب جو بن گیا اور جس کو نکما سمجھ کے مدد سے چھوڑا تھا، یہ بھی پگڑی باندھ کر گھر پہنچا ہے، اور یہ ماں باپ سے ڈر ڈر کے بات کر رہا ہے، کہیں اللہ نہ ناراض ہو جائے۔ وہ جیتا یا یہ جیتا؟ کون جیتا؟ کون جیتا؟ پھر آگے چلو، آگے چلو، آگے چلو، وہ بھی لاکھوں روپے کی ڈگری لے کر گھر گیا، یہ بھی مفت کی ڈگری لے کر گھر پہنچا ہے، اور روزانہ قصبے لے کر کھڑے ہوتے ہیں، نوکری دو، روزگار دو، نوجوان ڈگری لینے کے باوجود در بدر پھر رہے ہیں، بے روزگاری کے مارے پھر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، وہ ڈگری لے کر نوکری کے لیے در بدر پھر رہے ہیں، پاکستان کے 70-72 سال تاریخ میں بتلا دو، میرے کسی مولوی نے مظاہرہ کیا ہو، احتجاج کیا ہو، کوئی سوشل میڈیا پر پوسٹ لگائی ہو کہ مجھے نوکری دو، نوکری دو، نوکری دو، تمہارے وہ 50 لاکھ خرچہ کرنے کے بعد بھی نوکری کے لیے در بدر ہیں، یہ سوکھے بھوکے ٹکڑوں پر تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی اتنے بے نیاز ہیں کہ وقت کے عامل امریکہ کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں۔ پھر وہ جیتے یا یہ جیتے؟ کون جیتے؟ پھر اور آگے چلو، اور آگے چلو، وہ بھی اراکین پارلیمنٹ بنے، وہ بھی وزراء اعلیٰ اور گورنر اور صدور بنے، ہمارے بھی وزیر اعلیٰ بنے، ہمارے بھی لیڈر آف اپوزیشن بنے، ہمارے بھی وزیر بنے، مشیر بنے، اراکین پارلیمان بنے، لیکن لسٹوں پہ لسٹیں ہیں، کبھی زرداری جیل میں، کبھی نواز شریف جیل میں، کبھی فلاں، کبھی فلاں، کبھی فلاں، اتنی مخالفت کے باوجود کہ عمران خان کو مولانا کا لفظ نہیں بھاتا، آج خیبر پختونخوا کی حکومت کے باوجود، آج مرکز میں حکومت کے باوجود، یہ کٹ پچھلی حکمران 20 انگلیوں کا زور لگا بیٹھے ہیں، ان کو کرپشن کے کیس ملتے ہیں تو آکسفورڈ کے فارغ التحصیلوں کے ملتے ہیں، ان کو مولوی کے خلاف ایک تک کے پیسے کے کرپشن کا کیس نہیں ملتا۔ بتاؤ وہ جیتے یا نہیں جیتے؟ پھر اور آگے چلو، میرا وقت ختم ہو رہا، پھر اور آگے چلو، وہ بھی مریں گے، یہ بھی مریں گے، انہوں نے نہیں مرنا بھائی، انہوں نے مرنا یا نہیں مرنا؟ جی مرنا ہے یا نہیں مرنا؟ مرنا ہے۔ بتلاؤ ذرا حضرت مولانا علامہ عمران خان صاحب کتنے آدمیوں کو اپنے ساتھ جنت لے جائیں گے؟ حضرت مفتی ڈاکٹر علوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کتنے بندوں کو جنت لے جائیں گے بتاؤ؟ وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب کتنے آدمیوں کو جنت لے جائیں گے؟ اتنے بڑے لوگ، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم، گورنر، صدر، بھائی جی جی، کتنے آدمیوں کو جنت لے جائیں گے؟ کوئی جواب تو دو۔ حضرت فرما رہے کہ اگر اپنی جان بچا لی تو بہت کر لیا، یہ حفاظ یہاں بیٹھے، چھوٹی میں چھوٹی عمر والا حافظ کھڑا ہو جائے، بھائی حافظ جو آج دستار کیا ہے، چھوٹی سے چھوٹی عمر والا حافظ کھڑا ہو جائے، یہ دیکھیں ذرا، یہ دیکھیں، آپ کا صدر اور وزیر اعظم بھی مرے گا، انہوں نے بھی کل من علیہا فان، انہوں نے بھی جان دینی ہے، انہوں نے اپنی جان بچا لی تو کمال کر دیا، آکسفورڈ کے فارغ التحصیل نے اپنی جان بچا لی تو کمال کر دیا، تعلیم القرآن کے اس ننھے منے حافظ کو جب بلایا جائے گا
نکالنے
جس نے گرو نانک کی قبر پر جاتے ہوئے گرو نانک کی قبر کا احترام کیا، سر ڈھانپ کر گیا، روزے اتھر پر گیا، ننگے سر گیا، جس کو گرو نانک کی قبر کا احترام ہو، روزے رسول اتھر کا احترام نہ ہو، آپ اس سے مدینے کی ریاست کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے ہیں، جس کے دور حکومت میں اسکول کے نصاب تعلیم سے سیرت کے مضامین نکال دیے گئے ہیں، آپ اس سے مدینے کی ریاست کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے ہیں، جس کے دور حکومت میں میر پرخاش، عمر کوٹ، تھرپار کر تین ضلعوں میں الیکشن کمیشن کے لسٹوں سے، ووٹر لسٹوں سے قائدانیت کا خانہ نکال دیا گیا ہے، مسلمان اور قائدانی کو ایک لسٹ میں شامل کیا گیا ہے، آپ اس سے مدینے کی ریاست کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے، جس نے پچھلے ہفتے حج کے فارم سے ختم نبوت کے حلف نامے کو نکالنے کی کوشش کی، آپ اس سے مدینے کی ریاست کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے، جس کے اپنے بیٹے آج بھی یہودیوں کے گھر میں پل رہے ہیں، آپ اس سے مدینے کی ریاست کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے، جس نے میں مسجد میں ہوں جائیں اپنے اقاب علماء سے کلمہ پڑھائیں، ان کے سر پر قرآن رکھیں، یہاں پنڈی نے آپ کے علماء کو بلا کر سر پہ بندوق رکھ کر اس نااہل اور ناکارا حکمران نے آپ کے علماء سے بندوق کے زور پر یہ تخت خط لیے کہ مدرسے کے نصاب کو آپ تبدیل کریں گے، آپ اس سے مدینے کی امیدیں وابستہ کر بیٹھے ہیں، انشاءاللہ یہ یہودیوں کے ایجنٹ کو ابن مفتی محمود مولانا فضل الرحمان کے قیادت میں ان کے عزائم میں ملیاں میٹ کریں گے، اور کسی مائی کے لال کو ان دینی کاس کی طرف، ختم نبوت کی طرف، مسجد اور مدرسے کی طرف، داڑھی اور پگڑی کی طرف، اور اس اسلامی تشخص اور نظام کی طرف میری آنکھ سے دیکھنے کی اجازت نہیں دیں گے، ہم انشاءاللہ مدارس کی بھی چوکیداری کریں گے، مساجد کی بھی چوکیداری کریں گے، داڑھی اور پگڑی کی بھی چوکیداری کریں گے، تو ہم انشاءاللہ بے حیائی کے نام پر دختران قوم کو، روڈ پر نچوانے والوں کو بھی ان کے عزائم کو خاک میں ملائیں گے، اور انشاءاللہ ان مستقبل کے مہماروں کے انشاءاللہ مدد سے، اللہ کی مدد سے، ان کی محنت سے، انشاءاللہ جس نعرے پر یہ ملک حاصل کیا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، حقیقی معنوں میں اس ملک کو اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے، میں نے جو کچھ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے سرفراز فرمائے، زندگی باقی، ملاقات باقی، وما علینا الا البلاغ۔